امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کا قول مبارک ہے، خیر یہ نہیں کہ تم اپنا مال اور اولاد بڑھاؤ، خیر کا مطلب یہ ہے کہ اپنا علم بڑھاؤ، بردباری میں عظمت اور عبادت میں برتری حاصل کرو، اچھے کام پر اللہ تعالیٰ کی حمد بجا لاؤ اور برے کام پر استغفار کرو۔